میں تمام عوام سے اپیل کرتا ہوں، بالخصوص حلقہ چار مینار کے عوام سے اپیل کرتا ہوں، آپ کو پریشان ہونے کی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ اسکیم 6 تاریخ تک ہے، آپ کو فارمز ملیں گے، فارمز کو پرنٹ ہو رہے ہیں ابھی، فارم ہر ایک کو ملیں گے، کیونکہ حکومت کو چاہیے تھا کہ ایڈوانس میں فارم پرنٹ کرا کر اسکیم کا اعلان کرے، لیکن وہ لوگ کر رہے ہیں، فارمز آ رہے ہیں، سب کو فارمز ملیں گے، آپ لوگ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اطمینان سے آ کر اپنا فارم یہاں پر سبمٹ کریے، کوئی اس کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، کوئی گڑبڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہر ایک کو فارم ملے گا، اطمینان سے آ کر آپ فارم بھریے، بھر کر یہاں پہ سبمٹ کریے، اور کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، لوگ ایک افواہ اڑا رہے ہیں کہ یہاں سے کٹے کے کٹے کوئی ایک جا کے فارم ہو کے باہر کسی کو دے رہے ہیں، وہ سب غلط بات ہے، ہماری راست نگرانی ہے یہاں پر، مجلس اتحاد المسلمین کے تمام کارپوریٹرس، صدر المتمدین اور تمام ارکان ابتدائی سب یہاں پر ہے، بلچومو ایم ایل اے خود سوا خدر صدر صاحب سب اس کی نگرانی میں، ان کی نگرانی میں ہو رہا ہے، آپ کو کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، سب لوگ ہم یہاں پر ہیں، کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، اگر پیسے پوچھ رہا ہے تو یہاں پہ جو بھی ہمارے ذمہ داران ہیں ان کو آپ کمپلین کریے، اور ہمارے ورکرز یہاں پر ہیں، آپ کا فارم بھر کر داخل کر دیں گے، بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ تیلگو میں فارم ہے، اردو میں فارم ہے، انگلش میں نہیں آئے، جب کون سا بھی فارم ہے اس کو بھرنے کے لیے تمام لوگ یہاں پر ہیں، آپ کو بھر کے دیں گے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہاں زیراکس